حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کسی نبی کو گالی دے اسے قتل کر دو، اور جو میرے صحابہ کو گالی دے اسے کوڑے مارو۔